आजादी का अमृत उत्सव मना रहे हैं। देश की 50% आजादी से क्या पैगाम देश दे रहा है। थोड़ी देर के लिए भूल जाओ कि वो मुसलमान थी, थोड़ी देर के लिए समझो कि वो हिंदू थी, वो ईसाई थी, सिख थी, वो इंसान थी। हम हिंदू मुसलमान के चक्कर में एक बच्ची से जो उसकी इज्जत के तार तार को तोड़ दिया गया, आज भारत में कोई आवाज नहीं उठाता। कहां गया वो जज्बा, वो चेहरे, वो रोड पर आना, वो एहतजाज करना? कुछ नहीं। क्यों? क्या उसका नाम बिल्किस है बोलकर? क्यों वो भारत की बेटी नहीं? गुजरात के बिल्किस बानो सामूहिक बलात्कार मामले के सभी दोषियों के रिहा किए जाने के बाद विपक्ष लगातार केंद्र और गुजरात सरकार पर निशाना साध रही है। इसी के साथ ट्रायल कोर्ट के जज ने कहा था कि उन्हें रिहा नहीं किया जाना चाहिए। 50% आबादी क्या संदेश देना चाहती है? थोड़ी देर के लिए ये भूल जाइए कि वो मुस्लिम है। मान लीजिए वो हिंदू, ईसाई, सिख या एक इंसान थी। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा था कि आज देश में कोई आवाज नहीं उठाता, कोई सड़कों पर नहीं उतरता, कोई विरोध नहीं करता। याद रखे, भगवान ना करे बिल्किस के विपरीत किसी और के साथ ऐसा हो। रिव्यू कमेटी के विधायक ने टीवी को दिए इंटरव्यू में कहा कि जिन लोगों ने उसके साथ बलात्कार किया वे ब्राह्मण और संस्कारी हैं। अगर वो तुम्हारी बेटी होती तो तब भी क्या तुम यही कहोगे? आप सभी को बता दें कि इस मामले में ओवैसी ने कहा कि जब बेरहम लोग जेल से रिहा हुए तो उनका माला पहनाकर स्वागत किया गया और मिठाइयां बांटी गई। क्या यही संस्कृति है? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अंग्रेज पूरी फौज को जमा किए, बेगम हजरत महल को लड़ते लड़ते नेपाल में पनाह लेना पड़ा। आज भी उनकी खबर नेपाल की जामा मस्जिद में बेगम हजरत महल की खबर है। बी अम्मा कौन थी? प्रधानमंत्री आप जानते हैं बी अम्मा कौन थी? भाकपा वालों, बी अम्मा बुर्का पहनकर नॉन कोऑपरेशन क्विट इंडिया मूवमेंट में तकरीर करती थी। गांधी ने कहा बी अम्मा से, बी अम्मा बेवा थी। कौन थी? बेटा बीमार था, शौहर जेल में था, तो इस मेवात की बहादुर मां ने खत लिखा अपने शौहर से, कहा कि खबरदार अपने बेटे की बीमारी का बहाना मत बनाकर अंग्रेजों के खिलाफ, अंग्रेजों से समझौता नहीं करना। बताइए प्रधानमंत्री, क्या इस तरह खराज अकीदत पेश करेंगे हजरत महल को, बी अम्मा को? क्या इसीलिए बी अम्मा हजरत महल ने इस मुल्क के लिए कुर्बानी दी कि उनकी बेटी जिसका नाम बिल्किस बानो है उसको इज्जत लूटने वालों को छोड़ दिया जाएगा? कौन है बिल्किस बानो? 2002 में बिल्किस बानो को गुजरात के उस प्रोग्राम में, जेनोसाइड में, बिल्किस बानो को उसके पड़ोसियों ने उसकी इज्जत लूटी। वो बिल्किस बानो जो पड़ोसियों को चचा कहती थी, उन चचाओं ने बिल्किस बानो की इज्जत लूटी। वो बिल्किस बानो जिसके हाथ में चूड़ियां थी, उसने उसकी इज्जत लूटने वालों की दुकान से उस वक्त चूड़ियां पहनी हुई थी, उसने उसकी बिल्किस बानो की इज्जत लूटी। बिल्किस बानो हामिला थी जब उसकी इज्जत लूटी गई। बिल्किस बानो की 3 साल की बच्ची थी जिसको उसकी सामने उस 3 साल के बच्ची को लेकर उसके सर को पत्थर से मारकर कत्ल कर दिया गया। उसके बाद बारी बारी से जालिमों ने बिल्किस बानो की इस्मत रेजी की। बिल्किस बानो के सामने उसकी मां को और 4 रिश्तेदारों की इज्जत लूट कर उनका कत्ल कर दिया गया। बिल्किस बानो बरहना हो चुकी थी, कपड़ों का टुकड़ा लेकर आदिवासी भाइयों बहनों के पास भागते छुपते फिरी, वो कपड़ा दिए। बिल्किस बानो के शौहर ने अपनी बीवी को हिम्मत दिलाई। मैं सलाम करता हूं बिल्किस बानो के शौहर को। अल्लाह मुसलमान शौहरों को बिल्किस बानो के शौहर से हौसला हासिल करो कि उसने अपनी बीवी के इंसाफ के लिए अपने बीवी के हर तरह से मदद की। 2004 में मुकदमा आयद हुआ। पुलिस बिल्किस बानो की कहानी को यकीन नहीं कर रही थी। बिल्किस बानो ने पुलिस के खिलाफ केस किया। मेडिकल डॉक्टरों ने झूठी रिपोर्ट दी, बिल्किस बानो ने इनके खिलाफ रिपोर्ट की, मुकदमा किया। उसका मुकदमा गुजरात से बाहर मुंबई में हुआ।
ٹرائل کورٹ میں سزا ہوئی، پھر بمبے ہائی کورٹ میں ان کو سزا دی گئی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، 75 سال کی آزادی کا امرت اتسو منا رہے ہیں، اور بھارت کی ایک بیٹی کے ساتھ اس طرح کا سلوک کر دیا جاتا ہے کہ اگر کسی کی بیٹی کی عزت لوٹی جائے گی اور اس کو کہا جائے گا کہ کیا تم راضی ہو کہ تمہاری بیٹی کی عزت لوٹی گئی، اس کی بیٹی کو قتل کر دیا گیا، اس کے پیٹ میں جو حمل تھا وہ ضائع ہو گیا، اس کو چند سال کے بعد چھوڑ دیا جائے گا، تم راضی ہو؟ تو کوئی باپ، کوئی ماں، کوئی بھائی، کوئی بہن تیار نہیں ہوگی، کوئی انسان تیار نہیں ہوگا۔ جس کے دل میں انسانیت زندہ ہوگی وہ کہے گا کہ نہیں، ایسے ظالموں کو جیل میں سڑانا چاہیے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اس بات کی ہم کو تکلیف ہے کہ آزادی کا امرت اتسو تو منا رہے ہیں، مگر بلقیس بانو کہہ رہی ہے کہ میرا غم پھر سے تازہ ہو گیا، انصاف پر سے میرا اعتماد کمزور پڑ گیا۔ بتاؤ پردھان منتری آپ کیا کریں گے؟ اور ریویو کمیٹی جو کلیمنسی دی گئی سی آر پی سی میں ہے، قانون میں گنجائش ہے کہ اگر کوئی قیدی اتنے سال جیل میں رہتا ہے تو حکومت کے پاس اختیار ہے، کمیٹی بنائے ریویو کمیٹی۔ ریویو کمیٹی میں کون ہے؟ بھاجپا کے 5 لوگ، 2 MLA اس میں، اور ایک صاحب تو گودرا کے ٹرین کہ اس واقعے میں پروسیکیوشن کے وٹنس تھے، وہ موجود۔ جو ٹرائل کورٹ کا جج کی بھی رائے لینا پڑتا، اس نے کہا کہ نہیں چھوڑنا چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے بلقیس بانو کی عزت لوٹی، اس کی ماں کی عزت لوٹ کر 4 خواتین کو مار دیا، اس کی بیٹی کو مار دیا۔ ٹرائل کورٹ کے جج نے کہا کہ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ آزادی کا امرت اتسو منا رہے ہیں، دیش کی 50% آزادی سے کیا پیغام دیش دے رہا ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے بھول جاؤ کہ وہ مسلمان تھی، تھوڑی دیر کے لیے سمجھو کہ وہ ہندو تھی، وہ عیسائی تھی، سکھ تھی، وہ انسان تھی۔ ہم ہندو مسلمان کے چکر میں ایک بچی سے جو اس کی عزت کے تار کو توڑ دیا گیا، آج بھارت میں کوئی آواز نہیں اٹھاتا۔ کہاں گیا وہ جذبہ، وہ روڈ پر آنا، وہ احتجاج کرنا؟ کچھ نہیں۔ کیوں؟ کیا اس کا نام بلقیس ہے بول کر؟ یاد رکھو، آج بلقیس سے ہوا، کل کسی اور سے خدا نہ خواستہ نہ ہو جائے۔ اور وہ کیا کہتی ہے MLAs، وہ جو ریویو کمیٹی کے MLAs ایک ٹی وی چینل کے انٹرویو میں کہتی ہیں، کیا کہتی ہے؟ جن لوگوں نے بلقیس بانو کی عزت لوٹی وہ برہمن ہیں اور سنسکاری ہیں۔ کسی کی بیٹی کی عزت لوٹنے والا سنسکاری ہو سکتا ہے ظالم؟ اگر تیری بیٹی کی کوئی عزت لوٹے تو سنسکاری کہے گا تو اس کو؟ اس طرح کی بات آن ریکارڈ کہی گئی۔ ہم بھارت کے پردھان منتری سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، ٹرپل طلاق کا قانون آپ نے بنایا تھا، آپ نے پارلیمنٹ کے باہر کہا تھا کہ میں مسلم بہنوں کا بھائی ہوں۔ پردھان منتری بلقیس بانو بھی آپ کی بہن کی بیٹی ہے، پردھان منتری بلقیس بانو بھی آپ کی بھائی کی بیٹی ہے۔ آپ نریندر مودی ہیں مگر آپ دیش کے پردھان منتری ہیں، آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں۔ ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں، انصاف کی خاطر آپ اپنے اختیارات کو استعمال کریے اور ان 11 لوگوں کو دوبارہ جیل بھیجائیے۔ وہ بلقیس لاچار اور یتیمی کی حالت میں آج کہہ رہی ہے کہ میں دنیا سے بات نہیں کروں گی، میں دنیا سے بات نہیں کروں گی، انصاف پہ سے میرا بھروسہ اٹھ چکا ہے۔ ہم وزیر اعظم سے اپیل کرتے ہیں، ملک کے وزیر اعظم سے ہر شخص یہ اپیل کرتا ہے کہ بھارت کے پردھان منتری، تاریخ میں آپ کو کس طرح یاد کیا جائے گا وہ آپ فیصلہ کر لو۔ آپ 2 الیکشن جیت چکے ہیں مگر یہ انصاف کا معاملہ ہے، یہ انصاف کا معاملہ ہے وزیر اعظم۔ آپ ملک کے 133 کروڑ عوام کے وزیر اعظم ہیں، آپ صرف ووٹ ڈالنے والوں کے وزیر اعظم نہیں ہیں، دیش کے پردھان منتری۔ آپ اپنے اختیارات کو استعمال کرو،
بلقیس بانو اپنے گھر سے نکلنے سے ڈر رہی ہے. ہم دیش کے وزیر اعظم سے، ملک کے وزیر اعظم سے کہنا چاہتے ہیں آزادی کا امرت اتسو منائیے، مگر دیش کی 50% آبادی کو آپ کی سرکار نے، آپ کی پارٹی نے غلط پیغام دیا. یہ خواتین سے ناانصافی ہے. جو انصاف کو پسند کرتے ہیں وہ مایوس ہو چکے ہیں. جو باپ اپنی بیٹی کے واسطے پریشان ہے وہ دیکھ کر بول رہا ہے کہ میری بیٹی کا کیا ہوگا. اس ملک میں کوئی دن نہیں جاتا جب ہماری خواتین پر ظلم نہیں کیا جاتا. کیا ظلم کرتے ہیں. انسان نہیں ہے جو عورتوں پہ ظلم کرتے، تم حیوان ہو، یاد رکھو. جو خواتین پر ظلم کرتا ہے وہ انسان نہیں ہے، حیوان ہے. تم کمتر جاہل بھی نہیں بلکہ تم اس جنگل کے شیر سے، حیوان سے ذلیل آدمی ہو جو خواتین پر ظلم کرتے. مرد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم خواتین پر ظلم کرو. اور وہ ظالموں کو جب جیل سے چھوڑا گیا تو پھول کا ہار، مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں. یہ سنسکار ہے. سوچ لو تھوڑی دیر کے لیے، اتنا بڑا مجمع ہے. میری آواز جو ویڈیو پر لوگ سن رہے ہیں، تم عالم تصور میں جا کر سوچو کہ بلقیس تمہاری بیٹی ہے اور اس کو عزت لوٹنے والوں کو اس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے. اگر تمہارے خون سے، آنکھ سے خون کے آنسو نہیں نکلیں گے تو تمہارے دل میں دھڑکتا ہوا دل نہیں رہے گا. مٹھائی کھلائی جا رہی ہے، پیر پڑے جا رہے ہیں. اچھا، اس میں ایک وائٹ شرٹ پہنا ہوا ایک آدمی بھی تھا. جا کر دوبارہ دیکھو ویڈیو. وائٹ شرٹ پہنا ہوا آدمی کون تھا معلوم آپ کو؟ وہ خواجہ اجمیری شیخ معین الدین چشتی کے آستانے پہ جو بم بلاسٹ ہوا تھا، اس میں 2 RSS کے لوگ ممبرز کو سزا ہوئی تھی. اس میں سے ایک شخص تھا وہ کھڑا ہوا ہے وہاں پر. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے میں نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ بھارت میں اگر سب سے غیر محفوظ کوئی سمجھتا ہے اپنے آپ کو تو مسلمان. آج بھارت میں اگر سب سے زیادہ کوئی سمجھتا ہے کہ اس کی عزت نہیں کی جاتی تو مسلمان. تو میڈیا کے لوگوں نے بڑا واویلا مچایا. اب بتاؤ، میں تم کو کہہ رہا ہوں، کیا سمجھے گا مسلمان؟ بتاؤ. تم نے بلقیس کو مسلمان بنا دیا، مجھے اس کا غم ہے. بلقیس کو تم بھارت کی بیٹی اگر بنا لیتے تو مجھے غم نہیں ہوتا، مگر تم نے بلقیس کو مسلمان بنا لیا اور تم نے بلقیس کی تکلیف کو بھلا دیا. مگر یاد رکھو، ظلم ایک دن ختم ہوگا انشاءاللہ تعالی. ظلم کرنے والوں نے ٹیپو کی جان لے لی اور کہا کہ ٹیپو ختم ہو گیا، مگر آج ہم دیکھتے ہیں کہ ظالم آج نظر نہیں آتا، ٹیپو کو شہید کرنے والے نظر نہیں آتے. ہمارے علماء کرام نے اپنی جانوں کی نذرانے پیش کر دیے اس ملک کی آزادی کے لیے. یاد رکھو، ظلم کی زیادہ زندگی نہیں ہوتی ہے. انشاءاللہ تعالی ظلم ختم ہوگا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے صرف یہی اپیل ہے کہ ہم 75 سال کی آزادی کا جشن منا رہے ہیں. یہ آزادی ہم کو آسانی سے نہیں ملی میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں. ابھی ہم نے سنا کہ شیخ الہند مالٹا کی جیل میں تھے اور جیل کی کوٹری میں نہیں تھے، کھلے میدان میں ایک ٹینٹ لگا کر ان کے ساتھ 4 لوگوں کو رکھا گیا. ہفتے میں 1 دن نکلنے کی اجازت تھی. شیخ الہند کے جسم پر گرم گرم استری ان کے پیٹھ پر رکھ دی جاتی تھی. جب ان کا انتقال ہوا تو غسل دینے لوگ گئے تو انہوں نے دیکھا کہ شیخ الہند کے جسم پر یہ گرم گرم استری کے نشانات تھے. کہ اس لیے ہمارے بزرگوں نے قربانی دی کہ آج تم ان کو بے عزت کرو گے. مگر یاد رکھو، یہ لوگ ہمارے لیے زندہ ہیں. یہ لوگ ہمارے لیے زندہ ہیں. ہم ان کو زندہ رکھیں گے. اور کیسے زندہ رکھیں گے؟ ان کے
रास्ते पर अपनी जिंदगी गुजारेंगे, वही ईसार और कुर्बानी के मुजाहरे करेंगे, संविधान के दायरे में रहकर इंशाअल्लाह ताला जालिम के जुल्म को रोकेंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अपने हिम्मत और हौसले को बरकरार रखिए, एक ताकत बनिए। टीपू सुल्तान से गद्दारी करने वाले मुसलमान, सिराजुद्दौला से गद्दारी करने वाले मुसलमान, नवासे रसूल इमाम हुसैन पर पानी बंद करने वाले मुसलमान, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद मुबारक को याद रखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, उखरिज फइन्नका मुनाफिक, पहचानो इन मुनाफिकीन को, इन अपनी सफों से पहचानो कि कौन तुम्हारा दोस्त और दुश्मन है। सुबह क़यामत तक ये लोग रहेंगे, मगर आपसे अपील कर रहा हूं कि पहचानो अपनों को और अपने से जुल्म करने वालों को। तुमको दोस्त और दुश्मन की पहचान की जरूरत है। कौन तुम्हारा हमदर्द है, कौन तुम्हारा हमदर्द नहीं है, पहचानो उसको। और मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं कि मुझे कामयाबी मिले या ना मिले, मैं लड़ता रहूंगा, मेरी जमात के रुफ़क़ा लड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि जब मौरिख तारीख लगेगा तो यह नहीं लिख सकता मौरिख कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का एक जिम्मेदार असदुद्दीन ओवैसी और उसके साथी इलेक्शन के नतीजे से नाकाम होकर नाकाम बैठ गए थे। नहीं, हम नाकाम, सियासी इंतखाबात की नाकामी हमारी नाकामी नहीं हो सकती। लड़ना हमारा जिंदगी का मकसद है, हम लड़ते रहेंगे। आज नहीं मिली कामयाबी तो कल मिलेंगी। और आखिर में हमारे रियासत के चीफ मिनिस्टर का भी शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने एक लंबा जिद्दोजहद आजादी के सिलसिले में प्रोग्राम का ऐलान किया। मुझे जरा तकलीफ हुई, ताज्जुब भी हुआ। जरा सोचिए, अगर बिल्किस आपकी बेटी होती और उसके बलात्कारियों के साथ भी ऐसा व्यवहार किया जा रहा होता तो आपको कैसा लगेगा? उनके साथ सफेद शर्ट में खड़ा शख्स ख्वाजा अजमेरी शेख मोइनुद्दीन चिश्ती के आस्थाना में हुए बम विस्फोट का दोषी है। मैं दुखी हूँ क्योंकि आपने बिल्किस को मुसलमान बनाया है, भारत की बेटी नहीं। इसी के साथ AIMIM नेता ने ये भी कहा कि आपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संसद में और संसद के बाहर कहा कि आप मुस्लिम बहनों के भाई हैं। प्रधानमंत्री, बिल्किस बानो आपकी बहन की बेटी है, वो आपके भाई की बेटी है। मैं आपसे उन 11 लोगों को वापस जेल भेजने की अपील करता हूँ। आप 2 बार चुनाव जीत चुके हैं, ये न्याय का मामला है। आप केवल उन लोगों के प्रधानमंत्री नहीं हैं जो आपको वोट देते हैं।